بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم. سلام قولا من رب رحیم. سلام قولا من رب رحیم. یہ جو آیت کریمہ ہے یہ پاک الفاظ روزانہ 100 بار پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العزت کی ذات. سورج یاسین کلام پاک کا جو دل ہے اس کے پاک الفاظ ہیں. اللہ رب العزت کی ذات جو ہے وہ بہت ہی ببرکت ہے. وہ اس سورت میں فرماتی ہے کہ تم اپنے رب کی کون کون کی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, اور جو جنتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام قولا من ابراہیم کے الفاظ سے جو ہے استقبال کیے جائیں گے. تو یہ الفاظ روزانہ اگر آپ 100 مرتبہ پڑھ لیں گے اور اس کے بعد جس مقصد کے لیے دعا کریں گے ضرور قبول ہوگی. بیماری کے لیے, جس حاجت کے لیے, جس مقصد کے لیے آپ ہر نماز کے بعد بھی اگر یہ ایک تسبیح پڑھ لیں سلام قولا من ابراہیم, تو پھر وہ پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے کامل یقین کے ساتھ جو بھی دعا مانگیں گے ہاتھ اٹھا کے آپ کی ضرور قبول ہوگی. اجر ثواب کی نیت سے اس کو مزید شیئر کریں. جزاک اللہ.